بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. شہزاد جانی ایکویپ ٹیم کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اطلاع عرض ہے کہ اس پلیٹ فارم کا ایک مقبول پروگرام ٹو ڈے آج کے بولی زبا کا وقت یہ ٹرانسفر ہو چکا ہے زنجانی ٹی وی پہ. ایک سچی کہاوت ہے کہ 24 گھنٹے میں ایسا لمحہ آتا ہے کہ جب بارگاہ خداوندی میں دعا کی جائے تو دعا فوراً قبول ہوتی ہے. اسی خیال کے کو برکت بنا کے میں نے کوشش کی کہ روحانی طور پہ اور اسٹریٹجیکل طریقے سے ان اوقات کو ڈسکور کیا جائے. تو یے اچھے اوقات میں نے نکالے آپ کے لیے بڑی محبت پیار اور خلوص سے. نہ صرف یہ بلکہ آج کا اس پہ عزم بھی نکالا ہے کہ جس کے پڑھنے سے آپ کی دعائیں مستجاب ہوں، آپ کی مشکلات حل ہوں. اور آج جناب صدقات بھی پیش کرنے کی سعادت میں نے آپ کی خدمت میں کی ہے کہ جس سے بلائیں دور ہوتی ہیں. یہ سب جاننے کے لیے ابھی زنجانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا.